أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزيز طلباء وطالبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم سبق نمبر دو نعت پڑھیں گے سب سے پہلے میں نعت کی پڑھائی کرتی ہوں نعت وہ حق کی باتیں بتانے والے وہ سیدھا رستہ دکھانے والے وہ رہبر و رہنما ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درود ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بلند ابیوں میں نام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فلک سے اونچا مقام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمارے ہادی خدا کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درود ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر انہی کی خاطر دمک رہے ہیں انہی کے دم سے چمک رہے ہیں زمین کے ذرے فلک کے تارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درود ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بچوں اب آپ کو میں مشکل الفاظ کے معنی بتاتی ہوں حق حق کے معنی ہے سچائی راہبر اور رہنما کا ایک ہی معنی ہے راستہ دکھانے والا آگے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی طرف سے آپ پر اور آپ کی آل اولاد پر رحمت اور سلامتی ہو اس کے بعد ہے فلک فلک کے معنی ہے آسمان مقام مرتبہ ہادی ہدایت دینے والا اور خاطر وجہ دمک چمک دم سانس یا زندگی اب بچوں میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ جو نعت ہے نعت یہ پانچ مصرے ہیں نعت والی اس نظم میں ایک دو تین چار پانچ پانچ مصروں والی جو نظم ہے اسے یہ بند کہتے ہیں ہم کے اشعار جو ہے وہ آپ نے نعت کے اشعار سے مختلف دیکھے ہم دو مصروں والی نظم تھی اور نعت پانچ مصروں والی نظم ہے پانچ مصروں والی نظم کو بند کہتے ہیں تو اس نعت جو نظم ہے نعت میں تین بند ہیں بند نمبر ایک میں دیکھتے ہیں کہ شاعر کیا کہتے ہیں وہ حق کی باتیں بتانے والے وہ سیدھا رستہ دکھانے والے وہ رہبر و رہنما ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درود ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بند نمبر ایک میں شاعر جو کچھ کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچی باتیں بتانے والے ہیں سیدھا راستہ دکھانے والے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام ہو بند نمبر دو بلند نبیوں میں نام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فلک سے اونچا مقام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمارے ہادی خدا کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درود ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام ان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بند نمبر دو میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام تمام انبیاء میں بلند ہے آپ وسلم کا مقام آسمان سے بھی اونچا ہے آپ نے ہمیں ہدایت کا راستہ دکھایا اور آپ اللہ کے بہت پیارے نبی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام ہو بند نمبر تین انہی کی خاطر دمک رہے ہیں انہی کے